हुजूर गौस पाक गौसुल आज़म पीरों के पीर गौस शमदानी क़ुत्ब रब्बानी शहबाज़ लामकानी हुजूर गौस आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान के हवाले से अक़ीदा जो रब्बे ज़ुल जलाल ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े उन्हें फ़ज़ीलत अता फ़रमाई है, अज़मत व शान अता फ़रमाई है। और फिर आगे सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान में चूँकि तरतीब फ़ज़ीलत है, अब इसको हुज़ूर गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह जैसा सैयद, और कितने बड़े सैयद हैं हुज़ूर गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह, यानी हसनी हुसैनी सैयद, उन्होंने अपनी किताब उसूल दीन में इस चीज़ को ज़िक्र किया। यानी आज माहौल में इस तरह हम बयान करें तो लोग कहते हैं कि देखो जी ये किस तरह की तकसीम, और वो अब ये कितने बड़े सैयद, उन्होंने इस हकीकत को उन्होंने बयान किया। यानी इससे पता चलता है कि हुज़ूर गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह ना सिर्फ ये कि सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान की अज़मत व शान को माने और उनकी तरतीब फ़ज़ीलत को माने, बल्कि बयान भी फरमा रहे हैं और अपनी किताब में बाकायदा इस हकीकत को उन्होंने लिखा। फरमाने लगे कि सारी उम्मतों में से बेहतरीन उम्मत वो हमारे महबूब अलैहिस्सलाम की है, और सरकार की सारी उम्मत ही खैरुल उम्म है। फरमाया कि पूरी उम्मत में से आगे फिर अफजल कौन है? हुज़ूर गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि सारी उम्मत में से जो अफजल हैं, फरमाया वो लोग हैं कि अल्लज़ीना शाहदूहु व आमनू बिही व सद्दक़ूहु व बायऊहु व ताबऊहु व क़ातलू बैन यदैहि। फरमाया सारी उम्मत में से अफजल तरीन वो मुक़द्दस जमात है कि जिन्होंने महबूब अलैहिस्सलाम का अपनी आंखों से दीदार किया है, वो सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान है, और सरकार पर ईमान लाए। यानी ना सिर्फ ये कि सरकार का दीदार किया, ईमान भी लाए हैं। क्योंकि अबू जहल भी, उसने भी दीदार तो ज़ाहिर सरकार का किया ही है। अबू लहब जो है उसने भी सरकार को देखा तो है ही, मगर ईमान नहीं लाए। अब फरमाया कि सहाबा वो है कि जिन्होंने सरकार को देखा भी है, दीदार भी किया है, और सरकार पर ईमान भी लाए हैं। और आगे वसद्दक़ूहु, सरकार की तस्दीक भी की है कि महबूब आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं, आप जो दीन लेकर आए हैं सच्चा है, आपका रब सच्चा है, आपका पैगाम सच्चा है। और फिर सरकार के हाथों पर बैत भी की है, व बायऊहु, उन्होंने बैत भी की है सरकार के हाथों पे, व ताबऊहु, सरकार की पैरवी भी की है। यानी सरकार के इशारों पर चले हैं, लड़े हैं, बड़े हैं, जिंदगी गुजारी है। और वक़ातलू बैन यदैहि, फिर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़े होके, यानी सरकार का दिफा करते हुए, सरकार के दीन का दिफा करते हुए उन्होंने अपनी जानें जो है वो भी सरकार पर कुर्बान कर दी हैं। फरमाया ये जो जमात है ना सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान की, सारी उम्मत में से ये अफजल तरीन है। सहाबा जो है 1 लाख से जायद है, 1 लाख से जायद सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान है। फरमाया अब इनमें से अफजल कौन है? फरमाया इनमें से अफजल अहलुल हुदैबियतिल्लज़ीना बायऊहु बैत रिदवान। फरमाया कि वो असहाबे बैते रिदवान हैं, असहाबे बैते रिदवान। ये जो सहाबा है ना, बैते रिदवान वाले सहाबा, हुज़ूर गौस पाक फरमाते हैं ये सारे सहाबा में से अफजल है। और ये कितने हैं? फरमाया बुखारी शरीफ में 2 रवायतें हैं। एक तो ये है कि 1400 बैते रिदवान में थे, और एक रवायत में ये है कि 1500 वो बैते रिदवान वाले सहाबा है। अब 1500 हूँ या 1400 हूँ, अब 1 लाख से जायद सहाबा, उनमें से आगे फिर 1400 सहाबा ये अफजल सहाबा है। ये तो फजीलत है, फजीलत जो सरकार के सदके रब ने सरकार के गुलामों को नवाजा है, और एक दूसरे से बढ़कर नवाजा है, दिया है, और अजमतें दी हैं, ये उनको बयान फरमा रहे हैं हुज़ूर गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह। फरमाया अब इन 1400 में से, फरमाया वो अफदलुहुम अहलुल बदर, फरमाया जो बदर वाले सहाबा है वो अफजल है। बैते रिदवान 1400 सहाबा अफजल सारे सब में से, फिर फरमाया उन 1400 में से अहले बदर वो अफजल हैं। और वो कितने हैं अहले बदर जो सहाबा? फरमाया कि वो 313 हैं, 313, यानी जितने असहाबे तालूत की तादाद थी 313, अब वो 313 अफजल हैं। फिर अब इन 313 में से आगे अफजल कौन है? हुज़ूर गौस पाक फरमाते हैं अहलु दारिल खिज़रान। ये दार खिज़रान जो है ना, ये दार अरकम का एक और दूसरा नाम है, दार अरकम।
یعنی جہاں صحابہ اکرام علیہم رضوان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تربیت پاتے تھے، تعلیم حاصل کرتے تھے، یہ دار ارقم، دار خضران، حضور غوث الاعظم فرماتے ہیں پھر یہ افضل ہے۔ اور یہ دار ارقم والے جو ہے، اب یہ کتنے ہیں؟ یہ 40 ہیں، یہ 40 ہیں دار ارقم۔ یہ وہ مقام ہے جہاں پر حضرت امیر المومنین سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے 40ویں نمبر پر اسلام قبول فرمایا، اور جب 40ویں نمبر پر انہوں نے اسلام قبول کیا، 40 ہو گئے پورے، پہلے 39 تھے اب 40 ہو گئے، تو یہ اس مقام پہ اللہ نے یہ قرآن کی آیت کریمہ نازل فرمائی، یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، پارہ نمبر 10 میں رب فرماتا ہے اے غیب کی خبریں دینے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آپ کو کافی ہے اور جو آپ کے پیروکار ہو چکے ہیں، یعنی مومنین، من المؤمنین، فرمایا اب یہ بھی آپ کو کافی ہے۔ یعنی جب حضرت عمر اسلام لائے 40 ہوئے تو رب فرماتا ہے اب یہ مومن آپ کو کافی ہیں، اللہ بھی کافی ہے اور یہ مومنین بھی اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کافی ہیں۔ اب اس کے بعد اب یہ 40 ہو گئے، یعنی کہاں 1 لاکھ سے زائد صحابہ کرام علیہم رضوان، ساری امت میں سے افضل ترین، پھر ان میں سے 1400، پھر 1400 میں سے آگے 313، پھر 313 میں سے آگے یہ 40 آ گئے۔ اب یہ 40 جو ہیں یہاں آگے پھر حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اب ہمیں اپنے بزرگوں کی تعلیمات کو ماننا چاہیے، ہم اپنے اکابرین، ہمارے سلف صالحین، اولیاء کاملین، جن کے ذریعے سے ہمیں اسلام ملا اور جو دین اسلام کا تعارف ہے، پہچان ہے، تو پھر ان کے احکام، ان کی تعلیمات، ان کے فرامین کو سامنے رکھنا چاہیے۔ اب حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں 40 پہ آ کے حضور غوث پاک نے یہ نہیں فرمایا کہ بس، نہیں، فرمایا آگے وَأَفْضَلُهُمُ الْعَشَرَةُ، فرمایا ان 40 میں سے آگے 10 صحابہ اکرام علیہم رضوان، وہ پھر آگے مزید انہیں افضلیت ملی ہے، یعنی مزید انہیں آگے فضیلت ملی ہے۔ کون سے 10 صحابہ اکرام علیہم رضوان؟ فرمایا الذین شہدا لہم النبی بالجنہ، فرمایا جن کو سرکار نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت عطا فرمائی ہے، وہ 10 صحابہ اکرام علیہم رضوان، عشرہ مبشرہ صحابہ۔ ویسے تو تمام صحابہ اکرام علیہم رضوان کے بارے میں سرکار نے فرمایا لا تمس النار مسلما رآنی او رآ من رآنی، فرمایا جس نے مجھے دیکھا ایمان کی حالت میں، یعنی ایمان لایا، جس نے مجھے دیکھا، میرے دیکھنے والے کو آگے دیکھا، یعنی صحابہ تابعین، فرمایا کہ جہنم کی آگ انہیں نہیں چھوئے گی، جہنم کی آگ انہیں نہیں چھوئے گی۔ یہ فضیلت تو تمام صحابہ اکرام علیہم رضوان کے لیے، مگر اب یہ 10 صحابہ اکرام علیہم رضوان، حضور غوث پاک فرماتے ہیں 40 میں سے آگے یہ 10 صحابہ یہ افضل ہے۔ ان اور سے 10 صحابہ اکرام علیہم رضوان، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا طلحہ، حضرت سیدنا زبیر، حضرت سیدنا سعد، حضرت سیدنا سعید، حضرت سیدنا ابو عبیدہ بن الجراح اور حضرت سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہم، یہ 10 صحابہ اکرام علیہم رضوان، پھر یہ افضل ہے۔ اب 10 پہ آ کے حضور غوث پاک نے بس نہیں کی، حضور غوث پاک مزید آگے فرماتے ہیں ان 10 میں سے پھر آگے جو ہے وہ کون ہیں جن کو رب نے مزید آگے عظمتیں دی ہیں؟ فرمایا وَأَفْضَلُ هَؤُلَاءِ الْعَشَرَةِ الْأَبْرَارِ الخلفاء الراشدون المہدیون الاربعۃ الاخیار، فرمایا ان 10 میں سے جو حق 4 یار ہے یہ زیادہ فضیلت والے ہیں۔ آج نعرہ تحقیق لگے حق 4 یار، تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ نعرہ تحقیق کہاں سے آ گیا؟ بھائی یہ تو حضور غوث پاک نعرہ تحقیق لگا رہے ہیں۔ فرمایا 10 میں سے آگے حق 4 یار، حق 4 یار، الاربعۃ الاخیار، حق 4 یار، فرمایا یہ زیادہ فضیلت والے ہیں۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر، حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم، حضرت سیدنا عثمان غنی، حضرت سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہم۔ پھر توجہ کرنا، آخری الفاظ ہے حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے پھر آگے کیا فرمایا؟ ان 4 پہ بس کر دیتے تو بڑے سید کی آج جو ہے سب کو ماننی چاہیے، اور بالخصوص سادات جو ہے انہیں ماننی چاہیے۔ اب یہ دیکھو حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان 4 میں سے، یعنی حق 4 یار، ان میں سے بھی آگے
ترتیب فضیلت ہے۔ کس طرح؟ حضور غوث پاک فرماتے ہیں وَأَفْضَلُ الْأَرْبَعَةِ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، فرمایا ان چار میں سے بھی جو سب سے افضل ہے وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، ثم عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب دیکھو حضور غوث پاک نے پہلا نمبر کن کا ذکر کیا؟ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پہلا نمبر، اور دوسرا نمبر فرمایا حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور تیسرے نمبر پر حضور غوث پاک فرماتے ہیں ثم عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ فرمایا پھر ان چار میں سے تیسرے نمبر پر جو افضل ہے وہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ پھر چوتھے نمبر پر، ان میں سے چوتھے نمبر پر جو ہے وہ فضیلت اور شان کس کی ہے؟ حضور غوث پاک فرماتے ہیں ثم علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر مولا علی مشکل کشا حیدر کرار کرم اللہ وجہہ